अच्छी तरह नोट कर लें कि अगर पूरा साल आप यहाँ आकर टीचर के साथ, प्रिंसिपल के साथ अगर आप लोग डिस्कस नहीं करेंगे, आप लोगों को कोई राइट नहीं है, कोई राइट नहीं है कि कल को आप आके कहें नहीं मुझे, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, मेरे जब रिजल्ट 2010 जब आउट हुआ तो एक स्टूडेंट की एक में सप्ली आई थी। जरा मेरी बात गौर से सुनिएगा वालिदैन। तो मैंने सुबह 9 बजे से लेकर शाम को 6 बजे वल्लाह कंटिन्यूसली टीच किया। पर्सनली मैंने खुद टीच किया और टीच करता रहा। ना मैंने सैटरडे की छुट्टी दी, ना गवर्नमेंट जो संडे की छुट्टी दी, ना मुहर्रम की छुट्टी दी, ना रबीउल अव्वल की छुट्टी दी। वल्लाह ऐसा ही है, वल्लाह ऐसा ही है, वल्लाह ऐसा ही, कोई छुट्टी नहीं दी। जब मैंने छुट्टी नहीं दी, इतनी मेहनत करवाई, एक स्टूडेंट की सप्ली आ गई, तो साल के बाद जब रिजल्ट आउट हुआ तो आके कहने लगे सर जी मुझे समझ नहीं आती कि ये मेरा बेटा फेल क्यों हो गया है। मैंने कहा मुझे क्या आइडिया, अब उसने मेहनत नहीं की होगी। कहने लगा नहीं वो तो आपकी बात ठीक है, आप इतनी मेहनत करवाते भी रहे, पता नहीं सुबह शाम तक इधर थे, ये फिर फेल हो गया है। फिर बात चेंज की, फिर थोड़ी देर बाद वही कि ये सर फेल कैसे हो गए, मुझे समझ नहीं आ रही। फिर मैंने यही जवाब फिर 2 टोक देना हुआ। मैंने कहा पूरा साल आपने आके शक्ल दिखाई है, क्योंकि मैं अपने नियत में साफ था, फनकार नहीं था, बातें नहीं आती थी कि जाके उनको दूसरे अंदाज से होकर था। कहने लगे नहीं। मैंने कहा अगर आपने नहीं दिखाया, आपके पास टाइम नहीं है, तो आपका बेटा इसी का मुस्तहिक था। बाकी भी 2 लड़के हैं जिन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छे मार्क्स लिए। और कोई अगर पेरेंट्स के माइंड में कोई क्वेश्चंस है, यहाँ मैं जरूर उसका जवाब दूंगा। उमर भाई की तरफ से मैं जवाब दूंगा कि एजुकेशन में कोई वीक पॉइंट्स है, अगर कोई पेरेंट्स वगैरह के माइंड में रेज होता है वो जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैंने अपने इदारे में बहुत लगन के साथ, बहुत जुनून के साथ, मजनून की हैसियत से टीच किया। और जो अच्छा टीचर होता है, जो एक मुखलिस बंदा होता है, वो कभी भी स्टेज पर आके वालिदैन के साथ हो, चाहे 1 लाख का मजमा भी मेरे कॉलेज के वालिदैन से मेरे सामने बैठा हो, फिर भी मैं ये चैलेंज करूंगा कि कोई स्टूडेंट से कोई अगर गिला शिकवा सबके सामने मेरे करे, क्योंकि मैंने पर्सनली खुद बहुत लगन के साथ टीच किया। जैसे मैंने टीच किया, इसी तरह उमर भाई को मैं बहुत करीब से देखता हूं कि इन्होंने भी माशाल्लाह बहुत लगन मेहनत कराई। और कोई ऐसी खास बात नहीं है। अगर कोई क्वेश्चंस वगैरह हैं तो उमर भाई की तरफ से तो आप मुझसे कर सकते हैं, और इंशाल्लाह मैं उसका आंसर जो है दूंगा और बड़ा अच्छी तरह सेटिस्फाई करूंगा कि जो आप लोग समझते हैं कि इदारे वाले ये करते हैं वो नहीं करते। जैसे उमर भाई ने एक क्वेश्चन उठाया कि कहते हैं कि प्रैक्टिकल्स वगैरह नहीं करवाते। देखो बात ये है, मैं इसको अपने इदारे की पहले एग्जांपल दूंगा। मैंने स्टूडेंट्स को कहा कि ऐसे करो कि दुनिया की कोई यूनिवर्सिटी ऐसे नहीं है जो आप लोगों को प्रोजेक्ट के लिए पैसे दे कि जाओ ये चीजें लेकर आओ, ये लेकर आओ, फिर यहाँ पर नहीं। यही होता है इदारा टूल्स आपको प्रोवाइड करती है, मशीनें प्रोवाइड करती हैं, जिनकी मदद से आप कोई भी कह सकते हैं कि नया प्रोजेक्ट बना सकते हैं। मैंने स्टूडेंट्स को कहा कि ऐसे करो, जाओ कबाड़ की दुकान में जाओ, वहां से वॉशिंग मशीन लेकर आओ, वहां से माइक्रोवेव। टीचर को टारगेट करना ये मेरे ख्याल में बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए, गलत है। बाहर दलाना एक मेडल इनको पहना दें। जी स्कूल के प्राक्तर हैं जो कि एक जूनियर टीचर की हैसियत की तरह काम करते हैं। इसकी फुल मूवी आखिर में
میں میجر ریٹائر اے پی ایس کے ڈائریکٹر میجر ریٹائر ریاض صاحب کو، بہترین اناؤنسمنٹ صحیح نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی جب میں آیا تھا مجھے خوبصورت قوالی پیش کی تھی بچوں نے کہ بلوں سے میں پریشان ہوں، اور آپ یقین کریں کہ میں آپ کے بچوں کی پرفارمنس سے حیران ہوں. آپ کے بچوں نے جو پرفارمنس دی ہے بہت ایکسلنٹ، بہت مزہ آیا. بڑے عرصے بعد کوئی اچھی چیز دیکھنے کے لیے ملی، اور وہ کہتے ہیں نا اٹ از ناٹ دا گن، اٹ از دا مین بیہائنڈ دا گن. تو لازم بات ہے کہ بچے جب آپ نے بھیجے تھے تو کچھ بھی نہیں تھے، آج جو کچھ ہے انہیں اساتذہ کی وجہ سے ہیں. تو میں جو اساتذہ ہیں جنہوں نے ان کو ٹرین اپنا سیلیوٹ کرتا ہوں. ایکسلنٹ، ویری ویل ڈن، ویری ویل ڈن. کہ ٹیچرز کبھی بھی کمی نہیں، کسی قسم کا ڈسکریمنیشن نہیں ہے، کسی قسم کا یہ نہیں کہ یہ بچہ جو ہے ہمارے دوست کا بچہ ہے، یہ ہمارے جاننے والے کا ہے، اور یہ بچہ وہ ہے جس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. گیٹ کے اندر بچے ہمارے ہیں، گیٹ کے باہر بچے آپ کے ہیں. یقین کریں کہ ہم سب پر برابر محنت کرتے ہیں، اور یہ جو پوزیشن لیتے ہیں وہاں فرق صرف جنہوں نے ٹرافی لی ہے چیزیں یہ بیسیکلی ان کے والدین کا حصہ ہے. پاس سارے ہو گئے ہیں، کوئی ایسا نہیں ہے جو نہیں پاس ہوا. اور ایک اور دوسری بات جو عمر سعید نے بڑی خوبصورتی سے آپ لوگوں سے کہا کہ آپ والدین انٹرسٹ نہیں لیتے کہ بچوں کے ایسے موقع. اصل میں بچے کے 3 سٹیجز ہیں. عمر بھائی اگر آپ کی اجازت ہے، بچے کے میرے کاغذوں میں 3 سٹیجز ہیں جہاں ہم ان کو کانفیڈنس دیتے ہیں. اے بی سی آپ اپنے بچے کو، ہم والدین پڑھے لکھے ہیں، ہم سے اچھی آپ لوگ اے بی سی پڑھا سکتے ہیں. آپ اسکول میں کس لیے بھیجتے ہیں؟ اس لیے کہ وی آر سوشل اینیمل، اور اس کے لحاظ سے ہم لوگ ان کو ٹرین کر سکیں کہ 4 لوگوں میں کیا. دوسری سٹیج جو ہوتی ہے میرے کاغذوں میں جو ہم لوگ سمجھتے ہیں وہ اسکول کی اسمبلی ہوتی ہے. اسکول کی اسمبلی میں ہم بچوں کو کہتے ہیں کہ جو بچوں کے کانفیڈنس وہاں ڈیولپ ہو گیا ہم ان کو اسٹیج اسمبلی میں لے آتے ہیں. اسمبلی میں باری باری کھڑے کرتے ہیں بچوں کو کہ وہ روز کچھ نہ کچھ سنائیں. اور اس کے لیے سعید بھائی نے بھی کیا، ان کی چھٹی ہو گئی، چلو میں ان کو ملا لوں، ٹھیک ہے نا. اسی لیے آپ لوگ امتحان کو تو کوئی وقت دیتے ہیں کہ آپ لوگ امتحان کو دیتے ہیں کہ ہاں جی امتحان دینا، اس کے لیے سب کچھ ایک طرف ہے. تو اس لیے ان چیزوں کے لیے آپ لوگ بہت جلد کیئر کریں. آپ لوگ سوری، مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ آپ لوگ پلیز اس کو بہت سیریس لیں، کیونکہ میرے بھائی نے بہت کلیئرلی، اپنے حافظ صاحب نے بڑا کلیئرلی آپ لوگوں کو سمجھایا. اور اس کے بعد آخر میں نے کہ یہ نقصان بھی ہوتا ہے کہ آپ کو بات بتانے کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہوتی ہے. تو سب سے پہلے میرے بھائی نمبر لے گیا، پھر راشد، اور ڈیفینیٹلی آخر میں یہی کہوں کہ جو کچھ انہوں نے کہا میں اس کو سیکنڈ کرتا ہوں. اور پلیز اس کو دھیان میں رکھیں، اسٹیج پہ پرفارمنس نہیں کروا رہا. کیوں؟ پچھلی دفعہ میں گاؤں میں اسکول کھولے ابھی زیادہ، اسلام آباد میں بھی ہے اور باقی شعبان وغیرہ. اس لیے میں نے اس دفعہ فنکشن نہیں کروا رہا کہ پچھلی دفعہ جب میں فنکشن کروا رہا تھا تو بچے نہیں تھے. کیوں؟ وہاں سے پریزیڈنٹ صاحب آئے ہوئے تھے، ایکس پریزیڈنٹ کشمیر کے، اور دوسری طرف وہاں پر بچے ہی نہیں تھے. کہاں کے بچے جی؟ وہ میلہ لگا ہوا گاؤں پہ. تو اس وجہ سے میں نہیں کر رہا. ابھی سال میں کسی دن ہم لوگ وہ کریں گے دوبارہ جہاں پر سب بچے پرفارم کر سکیں. ہر بچے کو ہم 1-1 منٹ کے لیے بلاتے ہیں، پورے اسکول کو بلاتے ہیں 1-1 منٹ کے لیے کہ آئیں آگے کھڑے ہوں آگے، تاکہ سینہ چوڑا ہو کے سب کے سامنے کھڑے ہو کہ ہاں جی میں آپ. تو تھینک یو ویری مچ. اس گرمی میں سننا ہی بڑی بات ہے. تھینک یو ویری مچ. عمر سعید بہت مبارک ہو آپ کو. اور گرامر کی بک چینج کر دی ہے. اس کے علاوہ کوئی میجر بک کی تبدیلی نہیں ہوئی ہے. پرانے جو آپس میں چینج کرنا چاہتے ہیں انہی دنوں میں کر لیں. اس کے علاوہ 30 سے باقاعدگی کے ساتھ پراپر یونیفارم کے ساتھ لازماً بچوں کو بھیجیں، تاکہ جو انیشیل کلاسز ہیں وہ ہر ایک بچہ اس سے مستفید ہو. کیونکہ تقریباً 2 ہفتے تک ٹیچر کا کام صرف ہوتا ہے بچوں کو ہلکا ہلکا ایک نیا دوبارہ ٹریک پہ لانا. تو انہی کلاسوں میں ہمارے ساتھ تعاون کرنا ہے، تاکہ انیشیل میں ہمیں بھی پھر بعد میں پرابلم ہوتے ہیں اور آپ لوگوں کو بھی. تو یہی دن ہے کہ ابھی 30 کو ہی آپ لوگوں نے بچوں کو واپس